السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون معزز علماء کرام بزرگوں نوجوانوں دینی ملی بھائیوں عزیز بچوں پردہ نشین خواتین ملت ہم اور آپ تمام لوگوں کے لیے بڑی ہی سعادت مندی کی بات ہے کہ ہم اس جگہ اکٹھا ہو کر کے اللہ کے فرمودات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کو سننے اور سنانے کا شرف حاصل کر رہے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہماری اس جگہ بیٹھنے کو اور بیٹھ کر کے تیرے کلام اور تیرے نبی کی فرمودات کے سننے کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا دے اور ہمارے لیے قیامت کے دن جنت اور جنت کی نعمتوں کے پانے کا حقدار بنا دے. آج کے اس درس میں ہمارا موضوع ہے رزق کے برکت کے اسباب. چونکہ ایک انسان جسے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر پیدا کیا ہے, اس انسان کو اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کی نعمتوں سے نوازا ہے کہ اگر ان نعمتوں کو وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر اللہ کی نعمتوں کو تم گننا چاہو, انہیں شمار کرنا چاہو, تو تم اللہ کی ان نعمتوں کو گن نہیں سکتے ہو, ان کا احصاء نہیں کر سکتے ہو, انہیں شمار نہیں کر سکتے ہو. انہیں نعمتوں میں سے ایک نعمت اللہ تعالیٰ نے مال و جائیداد بھی دی ہے. یہ اور بات ہے کہ کسی کو کچھ زیادہ ہی مال و جائیداد سے نوازتا ہے اور کسی کو کم, کسی کو امیر, کسی کو غریب, یہ اللہ تعالیٰ کا دستور چلا آ رہا ہے. لیکن چونکہ اس دنیا کے اندر جب انسان آنکھ کھولتا ہے اور جب وہ سن شعور کو پہنچتا ہے, دنیا کو دیکھتا ہے, دنیا والوں کو دیکھتا ہے, تو ظاہر سی بات ہے اس رزق جو انسان کی ماں کے پیٹ میں پیدا ماں کی پیٹ میں ہوتا ہے اور اس کی رزق لکھ دی جاتی ہے, لیکن جب وہ سن شعور کو پہنچتا ہے, کچھ شعور اسے لاحق ہوتی ہے, تو اس کے بعد میں رزق کے حاصل کرنے کی اور رزق میں بڑھوتری اور رزق میں برکت کی یہ دو شکلیں لوگوں کی ہو جاتی ہیں. ایک تو وہ لوگ ہوتے ہیں جو رزق میں برکت یہ شرعی طریقے سے حاصل کرنا چاہتے ہیں,
جائز طریقے سے کچھ ایسے کام کرنا چاہتے ہیں کہ جن کام کے کرنے کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت فرماتا ہے. اور لوگوں کی دوسری قسم ہوتی ہے جو شرعی طریقہ چھوڑ کر کے غیر شرعی طریقہ اختیار کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ بہت سارا مال اور جائیداد یہ صبح سے شام تک میں اکٹھا کر لیں, اور یہ ہے کہ مالداروں اور پونجی پتی کی فہرستوں میں ان کا نام بھی آ جائے. تو سب سے پہلے میں آپ کے سامنے اس درس میں اور اس محاضرہ میں سب سے پہلے آپ کے سامنے چند ان امور کو ذکر کروں گا کہ جن امور کی بنیاد پر اگر انسان اسے اپنا لے تو یہ شرعی چیزیں ہیں کہ ان امور کے اپنانے پر اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت عطا فرماتا ہے اور وہ چیزیں انسان کے لیے جائز ہیں. اس میں سب سے پہلے چیز التوبۃ والاستغفار, کہ ایک انسان مومن ہے, مومن انسان کو کثرت سے توبہ استغفار کرنی چاہیے. ہم اور آپ ہیں, ایک انسان چھوٹا ہو بڑا ہو, خوبصورت ہو بدصورت ہو, مرد ہو عورت ہو, امیر ہو غریب ہو, حاکم ہو محکوم ہو, گورا ہو کالا ہو, ہر انسان سے بشری تقاضے کی بنیاد پر, انسان ہونے کی بنیاد پر غلطیاں ہوتی ہیں, گناہوں کا ارتکاب کرتا ہے, کسی سے کچھ زیادہ اور کسی سے کچھ کم. تو ایک انسان کو, ایک مومن کو اللہ تعالیٰ سے کثرت سے توبہ استغفار کرنی چاہیے. جب انسان توبہ استغفار کرتا ہے تو توبہ استغفار کرنے سے جہاں اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے وہیں پر اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت فرماتا ہے, رزق میں کشادگی فرما دیتا ہے. اور اس سلسلے میں سورہ نوح کی وہ آیت جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی مکالمہ جو انہوں نے اپنی قوم سے کیا اس کا ذکر کیا, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس ایک انسان آتا ہے اور وہ شکایت کرتا ہے کہ حسن بصری رحمہ اللہ قحط سالی پڑ چکی ہے, بارش نہیں ہو رہی ہے, کیا کیا جائے, یعنی کوئی حل بتائیے. تو حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے استغفر اللہ, اللہ سے توبہ استغفار کرو. دوسرا انسان آتا ہے اور وہ فقیری کی شکایت کرتا ہے کہ اے حسن بصری رحمہ اللہ میں فقیر ہوں, تنگ دست ہوں, کوئی نسخہ بتائیے. وہ کہتے استغفر اللہ, اللہ سے توبہ استغفار کرو. تیسرا انسان آتا ہے وہ پھلوں کے اچھے نہ آنے کی شکایت کرتا ہے کہ میں باغبان ہوں, میرے پاس باغیچہ ہے لیکن اس میں پھل اچھے نہیں آتے ہیں, کوئی نسخہ بتائیے, کوئی فارمولہ بتائیے. حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں استغفر اللہ, جاؤ توبہ استغفار کرو. چوتھا انسان آتا ہے وہ شکایت کرتا ہے کہ لا ولد ہوں, بچے نہ ہونے کی شکایت کرتا ہے, چاہتا ہے کہ وہ کوئی فارمولہ حسن بصری رحمہ اللہ فرمائے. کہتے استغفر اللہ, جاؤ توبہ استغفار کرو. وہاں پہ جو لوگ موجود ہوتے ہیں وہ پوچھتے ہیں, اور بعض جگہوں پر یہ نقل ہے کہ ربیع بن صبی یہ وہاں موجود ہوتے ہیں اور یہ پوچھ بیٹھتے ہیں کہ اے امام حسن بصری رحمہ اللہ, آپ کے پاس جو یہ کئی قسم کے لوگ آئے اور سب کے پرابلمس, سب کی پریشانیاں, سب کے مشکلات ایک دوسرے سے الگ الگ تھے, لیکن تمام لوگوں کو آپ نے ایک ہی فارمولہ بتلایا کہ استغفار کرو. اور یہ چیز آج ہمارے اوپر بھی فٹ ہوتی ہے کہ اگر آپ کسی ڈاکٹر کی کیبن میں موجود ہوں اور اس ڈاکٹر کے پاس ایک پیشنٹ آئے, ایک مریض آئے جو کینسر کا مریض ہو, اب اگر اس کو وہ سپٹران لکھ کر کے دے دے
کہ جاؤ سپٹران کھا لینا، دوسرا مریض آئے جس کے پیر میں فیکچر ہو چکا ہو اس کو بھی سپٹران کی ٹیبلٹ دے دے، تیسرا انسان آئے جو شوگر کا پیشنٹ ہو اس کو بھی سپٹران کی ٹیبلٹ لکھ دے، چوتھا انسان آئے جسے سخت بخار اور سخت فیور ہو اسے بھی سپٹران لکھ کر کے دے دے۔ تو آپ بھی سوچنے پہ مجبور ہوں گے اور آپ بھی اس ڈاکٹر سے سوال کر بیٹھیں گے کہ ڈاکٹر صاحب، آپ کے پاس جو پیشنٹ آئے ہیں سب کی بیماریاں ایک دوسرے سے الگ تھیں، لیکن تمام پیشنٹ کو آپ نے جو نسخہ لکھا وہ ایک ہی کہ سپٹران کا ٹیبلٹ تمام لوگوں کو دے دیا، پوچھیں گے نہیں پوچھیں گے؟ پوچھیں گے۔ تو ایسے ہی ربیع ابن صبیح یہ امام حسن بصری رحمہ اللہ سے پوچھ بیٹھتے ہیں کہ جو لوگ آپ کے پاس آئے سب کے پرابلم، سب کی مشکلات و دشواریاں الگ الگ تھیں، لیکن تمام لوگوں کو آپ نے ایک ہی نسخہ بتایا اور وہ یہ کہ آپ توبہ استغفار کیجئے، تو انہوں نے کہا ما قلت من عندی قال اللہ عز و جل۔ حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے جیب سے کچھ نہیں نکالا ہے، اپنے طرف سے میں نے ان کو کوئی نسخہ نہیں بتایا ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا فرمایا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ میں نے کہا، اس نے کہا نوح علیہ السلام نے کہا، کس سے کہا؟ اپنی قوم سے کہا، استغفروا ربکم، تم اپنے رب سے توبہ استغفار کرو، گناہوں کی مغفرت کے طلبگار ہو، انہو کان غفارا، اس لیے کہ وہ رب بہت ہی زیادہ گناہوں کو بخشنے والا ہے۔ جب اس رب سے توبہ استغفار کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ دوسرا بینیفٹ کیا ہوگا، یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمان سے موسلا دھار بارشوں کا نزول فرما دے گا۔ جس نے قحط سالی کی شکایت کی تھی بارش نہیں ہو رہی ہے، اس کا جواب مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا ہے؟ توبہ استغفار کرو گے اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش کا نزول فرمائے گا، قحط سالی ختم ہو جائے گی۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، دوسرے انسان نے شکایت کی تھی میں فقیر ہوں، تنگ دست ہوں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد مال سے فرمائے گا اور تمہاری مدد بچوں سے فرمائے گا۔ تو جس نے فقیری کی شکایت کی تھی، جب استغفار کرے گا اللہ تعالیٰ فقیری دور کر دے گا، مال و جائیداد سے نواز دے گا۔ جس انسان نے شکایت کی تھی کہ بچے نہیں ہو رہے ہیں، انسان توبہ استغفار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی گود ہری کر دے گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہارے لیے اللہ تعالیٰ باغات اور نہریں جاری کر دے گا۔ جس انسان نے شکایت کی تھی کہ میرے باغات ہیں لیکن اچھے پھل نہیں ہو رہے ہیں، اس کا بھی جواب مل گیا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے باغات اور باغات کی سینچائی کے لیے اللہ تعالیٰ نہروں کو جاری کر دے گا۔ تو رزق میں برکت کا سب سے اہم سبب کیا ہے کہ انسان کثرت سے اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرے۔ دوسری چیز کہ جس چیز کو انسان اپنائے تو اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت عطا فرمائے گا، وہ ہے تقویٰ۔ تقویٰ کی تعریف اہل علم نے مختلف تعریفات کی ہیں، اس میں سے ایک تعریف جو نچوڑ ہے تمام تعریفات کا، تمام ڈیفینیشن کا، وہ یہ ہے کہ امتثال الاوامر واجتناب النواہی۔ تقویٰ یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کے کرنے کا حکم دے دیا ہے اسے انسان بچا لائے، اس پر امر کر لے، اور جن منہیات سے، جن محرمات سے، جن ناجائز چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے ان چیزوں سے انسان بچ جائے، اسی کا نام تقویٰ ہے۔ تو اگر ایک انسان تقویٰ سے عار ہے تو تقویٰ یہ ایسی صفت ہے اور ایسی خوبی ہے کہ اس چیز کے اپنانے پر بھی اللہ تعالیٰ انسان کے رزق میں برکت عطا فرمائے گا۔ سورہ طلاق کی آیت
اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ, جو اللہ تعالیٰ سے ڈرے گا, جو تقویٰ اختیار کرے گا, جو اللہ کے معمورات کو بجا لائے گا, منہیات سے بچ جائے گا, يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, اللہ تعالیٰ اس کے لئے مخرج نکلنے کے راستے پیدا کر دے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ, اور اللہ تعالیٰ ایسے جگہوں سے اسے رزق فراہم کر دے گا کہ جہاں اس کا وہم و گمان بھی نہ جا سکے. تو معلوم یہ ہوا کہ انسان اگر چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں کشادگی ہو, تنگ دستی دور ہو جائے, پریشانی دور ہو جائے, فقر و فاقہ دور ہو جائے, گھر کا گزر بسر آسانی سے ہونے لگے, تو اسے توبہ استغفار کے ساتھ ساتھ اسے اپنے اندر تقویٰ کی صفت پیدا کرنی چاہیے. اور ہر مومن مرد عورت کا یہ صفت ہونا چاہیے کہ وہ متقیوں کی صف میں ہو, اللہ کا اطاعت گزار بندہ بندی بن جائے, اور اللہ تعالیٰ نے جن منہیات سے, جن محرمات سے منع کیا ہے اس سے وہ بچ جائے. اسی طریقے سے رزق میں برکت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے التوکل علی اللہ, اللہ تعالیٰ پر توکل اور اعتماد کرنا, بھروسہ کرنا. اور توکل یہ ہے کہ انسان رزق حاصل کرنے کے لیے جائز اسباب اختیار کرے, بھاگ دوڑ کرے, کوشش کرے, لیکن نتیجہ اللہ کے سپرد کر دے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس رزق میں برکت عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے, ہم کوشش کر رہے ہیں, جائز طریقے سے ہم چل پھر رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہماری محنت رائے گا نہیں فرمائے گا. اس لیے کہ سنن ترمذی کی وہ حدیث جسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے کتاب الزہد کے اندر ذکر کیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماسا وتروح بطانا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو تتوکلون علی اللہ حق توکلہ, اگر اللہ تعالیٰ پر تم جیسے اعتماد کرنا چاہیے, جیسے اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھنا چاہیے, اللہ تعالیٰ کی ذات سے لو لگانا چاہیے, اگر اس طریقے سے تم اللہ تعالیٰ کی ذات سے لو لگاؤ, اس پر بھروسہ رکھو, اعتماد رکھو, لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرِ, تو اللہ تعالیٰ تم کو ایسے ہی رزق عطا فرمائے گا جیسے اللہ تعالیٰ ایک پرندے کو رزق دیتا ہے کہ یہ پرندہ اپنے گھونسلے سے صبح کو جب نکلتا ہے تو یہ پرندہ خالی پیٹ نکلتا ہے, لیکن جب شام کو وہ لوٹتا ہے تو بھر پیٹ ہو کر کے اور شکم شیر ہو کر کے اپنے گھونسلے میں وہ دوبارہ واپس لوٹتا ہے. لیکن آج معاملہ کیا ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی ذات پر توکل نہیں رکھتا ہے, اللہ کو رب نہیں مانتا ہے, وہ اپنے جیسے بندوں کو رب مان لیتا ہے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ایک انسان کسی تاجر ہے, بزنس مین ہے, اپنے اس کلائنٹ کو خوش کرنے کے لیے سب کچھ کر لیتا ہے, نماز کا وقت ہو گیا, عصر کا وقت آ گیا, فون آ گیا, وہ آ گیا, کہا پارٹی آ گئی ہے, تو سب کچھ اسی سے ہوتا ہے. اگر اس کو چھوڑ کر کے اسے چلے جائیں تو ممکن ہے کہ کل ہمیں چھوڑ دے کہ میں آیا, ہمارا اتنا قیمتی وقت, اور مجھ کو چھوڑ کر کے آدھا گھنٹہ نماز میں چلا گیا. کسی آفس میں کسی جگہ سروس کر رہا ہے, باس نے کہا کہ یہ کام کمپلیٹ کر کے دینا, کہا نماز تو بعد میں بھی پڑھ لیں گے. یہ توکل اللہ پہ ہوا, کس پہ توکل ہو رہا ہے؟ اس کلائنٹ پہ ہو رہا ہے اور اس باس پہ ہو رہا ہے, رب ثانی اس کو مانا جا رہا ہے. ظاہر سی بات ہے رزق میں بڑھوتری نہیں ہوگی, اس لیے کہ اللہ کو ناخوش کیا جا رہا ہے. اور اسی لیے دیکھا جاتا ہے کتنے ایسے بزنس مین ہیں, تجار ہیں, جو یہ شکایتیں کیا کرتے ہیں کہ مولانا
میں اتنے پیسے کما لیتا ہوں اوروں کے مقابل میں, لیکن پیسہ کماتا ہوں آتا ہے لیکن کہاں چلا جاتا ہے کوئی پتہ نہیں لگتا. ارے نادان, اس لیے کہ تو تجارت کر رہا ہے, بزنس کر رہا ہے, تجارت کے جو شرعی اصول ہیں ان اصول کی تو پابندی نہیں کرتا ہے, اس لیے تیرے اس تجارت میں برکت نہیں ہو رہی ہے. پیسہ تو دیکھنے میں آ رہا ہے کہ زیادہ آ رہا ہے, لیکن ویسے ہی وہ لیفٹ رائٹ میں چلا جاتا ہے, اس پیسے کے اندر ٹکاؤ نہیں ہوتا ہے, برکت نہیں ہوتی ہے جس کی تو شکایت کر رہا ہے. تو یہاں پہ ہونا کیا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر اعتماد ہونا چاہیے کہ اب یہ نماز کا وقت ہو رہا ہے, ہم اللہ کو خوش کریں اور اللہ کو ہم خوش کریں گے, اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور ہمارا خیر کرے گا. ابھی پچھلے کچھ مہینوں پہلے آپ نے سعودی عربیہ کے کنگ سلمان کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ جب باراک اوباما آئے, سپر پاور طاقت امریکہ کی, وہاں کا پریسیڈنٹ جب سعودی عربیہ کے ایئرپورٹ پہ پہنچتا ہے اور سرکاری طور سے جب کنگ سلمان اپنے ہواری مواریوں کے ساتھ استقبال کے لیے پہنچتے ہیں اور ادھر نماز عصر کی اذان کا وقت ہوتا ہے, حیا علی الصلاح چھوڑ کر کے نماز کے لیے جا رہے ہوتے ہیں, ہے کہ نہیں, اور اپنے ملک میں لوگ لائن میں کھڑے ہوئے ہیں جامع جوڑا نیا بنا کر کے اس سے مسافہ کرنے کے لیے, ہے کہ نہیں. تو اب دیکھیے کہ کنگ سلمان کی مقبولیت پوری دنیا میں کتنی ہوئی, شاید اپنا خزانہ لٹا دیتے تو اتنی مقبولیت نہیں ہوتی جتنی اس کردار سے ہوا کہ اعتماد اور توکل انہوں نے اللہ کی ذات پہ کیا, کسی انسان پہ نہیں, کسی انسان کو انہوں نے رب ثانی نہیں سمجھا, رب سمجھا تو اللہ کو, اور اس کی خوشنودی کے لیے اسی حال میں چھوڑ کر کے پورے کیبینے کے ساتھ, اور وہ کہاں چلے گئے نماز کے لیے. تو یہ کردار ہونا چاہیے التوکل علی اللہ, اللہ تعالیٰ کی ذات پر اعتماد ہوگا, توکل ہوگا تو اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی رزق میں برکت ضرور عطا فرمائے گا, ہماری پریشانیوں کو اللہ ضرور دور کرے گا اور فقر و فاقہ کو اللہ تعالیٰ ضرور دور کرے گا, لیکن جب توکل علی اللہ ہوگا, اللہ تعالیٰ کی ذات پر اعتماد کامل ہوگا, اگر یہ چیز ہوگی تو رزق کے اندر برکت ہوگی, رزق کے اندر وسادگی ہوگی. اسی طریقے سے رزق میں برکت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ جو بھی اللہ تعالیٰ نے مال و جائیداد آپ کو دیا ہے اسے راہ خیر میں خرچ کریں. صحیحین کی حدیث, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ما من یوم یصبح العباد فیہ الا ملکان ینزلان یقول احدہما اللہم اعطی منفقا خلفا ویقول الاخر اللہم اعطی ممسکا تلفا. جب بھی آدم کی اولاد صبح کرتا ہے تو ہر صبح کو آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں. کتنے اترتے ہیں؟ روزانہ ہر صبح کو آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں. کیوں اترتے ہیں؟ ہماری اور آپ کے چہرے کو دیکھنے کے لیے, ہماری اور آپ کی جائیداد اور پراپرٹی کا کیلکولیٹ کرنے کے لیے. کس لیے اترتے ہیں؟ ان کی ڈیوٹی کیا ہے؟ یقول احدہما اللہم آتی منفقا خلفا. اس میں سے ایک فرشتہ دعا کرتا ہے, اس کی ڈیوٹی کیا ہے؟ وہ کہتا ہے, اے اللہ تعالیٰ دینے والے کو اس کا نعم البدل عطا فرما, اللہ تعالیٰ جو تیرے راستے میں وجوہ خیر میں راہ خیر میں خرچ کرتا ہے اپنے مال کو, اللہ تعالیٰ تو اسے اور دے. خرچ کرنے پر فرشتہ برکت کی دعائیں کرتا ہے, اور دوسرا فرشتہ کہتا, اللہم اعطی ممسکا تلفا, اے اللہ تعالیٰ جو روکنے والا ہے اس کو برباد کر دے. آپ دیکھیے کتنے ایسے لوگ ہوتے ہیں, مالدار اور غریب ہوتے ہیں,
ایک مالدار وہ انسان ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار جائیداد دیا ہے، لیکن اس سے اللہ کی توفیق نہیں ملتی ہے کہ خیر کے کاموں بنے مال کو خرچ کرے۔ لیکن جہاں دکھاوا مقصود ہو، شہرت طلبی مقصود ہو، وہاں پہ لاکھوں روپے کروڑوں روپے خرچ کر دے گا، 10-20 لاکھ خرچ کر دے گا، اس لیے کہ ذرا نام آ جائے پیپر میں، ٹیلی ویژن پہ اور دوسرے وسائل اعلام میں اس کا نام آ جائے کہ فلاں صاحب نے اتنا خرچ کیا۔ آج کل شادیوں میں دیکھیے کتنے ناجائز پیسے خرچ کیے جا رہے ہیں۔ یعنی وہ انسان جو ابھی ناجائز اور اسراف اور فضول خرچی میں 10-20 لاکھ روپیہ خرچ کر رہا ہے، اور اگر وہیں اسی مجلس میں اسی شادی حال سے نکلتے ہوئے ایک ضرورت مند آ جائے کہ میں بیمار ہوں، میرے پاس علاج کے لیے پیسے نہیں ہیں، ڈاکٹر نے کہا ہے کہ 10,000 روپیہ لگے گا، تو بہت سارا واقعہ وہ سنا دے گا کہ بہت ساری ضروریات ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے، 10,000 روپیہ اس کی جیب سے نہیں نکلے گا۔ اور اس کے مقابل میں کوئی غریب اور فقیر انسان ہے، اس کے پاس 100 ہی روپیہ ہے تو نکال کے کہا 100 ہی روپیہ دے دیا کہ چلو کچھ تو اس کا کام بن جائے گا۔ تو کیا ہے کہ اگر انسان چاہتا ہے کہ اس کی رزق میں بڑھوتری ہو، رزق میں برکت ہو، رزق میں کشادگی ہو، تو اپنے مال کو راہ خیر میں خرچ کیا جائے اور فرشتے کی یہ دعائیں لی جائیں۔ فرشتوں کی دعائیں رد ہوں گی؟ فرشتوں کی دعائیں اللہ قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ ظاہر سی بات ہے فرشتوں کی دعائیں اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرے گا۔ ہر صبح کو فرشتہ یہ دعا کرتا ہے، اللہم آتی منفقاً خلفا، خرچ کرنے والے کو اللہ تعالیٰ اور دے، اس کو اور نماز، اس کی مال میں برکت فرما۔ اور اگر روکے بھی یہ ہے کہ جو آ گیا اس کو خرچ نہیں، خرچ کرنا ہے لیکن خیر کے کاموں میں نہیں خرچ کرنا ہے۔ کہیں مسجد بن رہی ہے، کہیں مدرسے کی تعمیر ہو رہی ہے، کہیں یتیم بچہ ہے، کہیں بیوہ ہے، کہیں کوئی مریض ہے، کہیں کسی نادار بچی کی شادی کا مسئلہ ہے، ان چیزوں میں اسے خرچ کرنے کی توفیق نہیں ہو رہی، اپنے ہاتھ کو روکے ہوئے ہیں۔ لیکن لایعنی چیزوں میں خرچ کرنا ہو تو ہاتھ کھلا ہوا ہے۔ تو ایسے انسان کے لیے فرشتہ کیا کرتا ہے؟ بد دعائیں کرتا ہے، اللہم آتی ممسکن تلفا، اے اللہ تعالیٰ تو روکنے والے کو تباہ و برباد کر دے، اس کا بیڑا غرق کر دے۔ تو اگر ایک انسان چاہتا ہے کہ رزق میں برکت ہو تو یہ شرعی چیزیں ہیں جسے انسان کو اپنانا چاہیے۔ اسی طریقے سے رزق میں برکت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے، التفرغ لعبادت اللہ عز و جل، کہ ایک انسان اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے فارغ ہو۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے فارغ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اَن يَكُونَ الْعَبْدُ حَاضِرَ الْقَلْبِ عِنْدَ الْعِبَادَةِ، کہ جب ایک انسان اللہ کی عبادت کر رہا ہو تو اس کا دل و دماغ عبادت میں ہو، اس کا دل و دماغ عبادت میں ہو، جسے حدیث جبریل میں احسان کہا گیا، جسے حدیث جبریل میں کیا کہا گیا ہے؟ الاحسان۔ جب پوچھا گیا کہ احسان کیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک۔ احسان یہ ہے کہ جب آپ اللہ کی عبادت کر رہے ہوں تو آپ یہ سمجھیں کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں، اور اگر تم اللہ کو نہیں دیکھ رہے ہو تو تمہارے دل و دماغ کے اندر یہ عقیدہ موجزن ہونا چاہیے، یہ بات تمہارے دل و دماغ میں بیٹھنی چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ تمہیں ضرور دیکھ رہا ہے۔ تو یہ ہے التفرغ لعبادت اللہ، کہ جب آپ اللہ کی عبادت کر رہے ہوں تو عبادت کے وقت آپ کا دل و دماغ نماز میں ہو، خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھیں۔ اور اگر یہ چیز نہیں ہے کہ جسم تو ہمارا نماز میں ہے لیکن دل و دماغ ہمارا آفس کی فائلوں میں ہے، دل و دماغ باس نے جو کام دیا تھا اس میں لگا ہوا ہے، دل و دماغ
फेसबुक और ट्विटर और व्हाट्सएप पे जो चैटिंग अभी नमाज से पहले कर रहा था, जो मीटर चल रहा था, इमाम साहब सूरह फातिहा शुरू किए हुए हैं, वो भी तकबीर तहरीमा करके नियत बांध लिया है, लेकिन अभी उसकी उंगलियां जो चैटिंग में चल रही थी, दिमाग वहीं पर है। नमाज से फारिग हो जाए पूछ ले कि इमाम साहब ने सूरह फातिहा के बाद कौन सी सूरत पढ़ी है, कुछ पता नहीं। हत्ता के बाद लोगों का ये हाल कि वो सुन्नत की अदायगी कर रहा हो, खुद नमाज पढ़ रहा है, और नमाज के बाद उससे पूछिए कि अभी आपने सुन्नत दो रकात पढ़ी, इसमें आपने सूरह फातिहा के बाद कौन सी सूरत पढ़ी है, तो सर पहले नहीं ख्याल नहीं याद आ रहा है। तो अगर नमाज का ये हाल हो, रिस्क में बरकत नहीं होगी। अल्लाह ताला ने फरमाया अत्तफर्रुक ले इबादतिल्लाह, जब आप नमाज पढ़ रहे हों, इबादत कर रहे हों, तो दिलो दिमाग इबादत में हो, दिलो दिमाग ये इबादत से बाहर ना हो। रावी हदीस अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, इस हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यबन आदम तफर्रुक ले इबादति अमलउ सदरक गिनन व असुद्द फक्रक वइल्ला तफल वइल्लम तफल मलअतु यदक शुगलन वलम असुद्द फक्रक। सुनन तिर्मिज़ी की हदीस, जिसे इमाम तिर्मिज़ी रहमहुल्लाह ने किताब सिफ़तिल क़ियामा के अंदर ज़िक्र किया है, और अल्लामा अल्बानी रहमहुल्लाह ने इसे सिलसिला सहीहा के अंदर सही करार दिया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए आदम की औलाद तफर्रग ले इबादती, मेरी इबादत के लिए तुम फारिग हो। जब मेरी इबादत करो, मेरी इबादत के लिए तुम खड़े हो, तो तुम्हारा दिलो दिमाग इबादत में हो, बाहर ना हो। अगर ये चीज़ तुम्हारी इबादत में होगी तो क्या होगा कि अमला सदरो का गिनन, तेरे दिल को हम बेनियाज कर देंगे, दिल बेनियाज हो जाएगा, दिल मोहताज नहीं होगा, दिल गनी हो जाएगा। और इसलिए कहा जाता है कि मालदारी ये नहीं है कि इंसान का माल ज़्यादा हो जाए, लेकिन मालदारी ये है कि उसका दिल गनी हो, दिल गनी हो। वह असुद्द फ़ख्र, अल्लाह ताला ने फरमाया कि तेरी फ़ख्र को मैं ख़त्म कर दूँगा, दिल गनी हो जाएगा, दिल तंग नहीं होगा, और साथ ही साथ जो फ़क्र फाका है, जो तंगी है, उसको भी मैं दूर कर दूँगा। वइल्ला तफल, और अगर तूने ऐसा नहीं किया, यानी तू इबादत तो कर रहा है लेकिन बस जिस्म है, लेकिन दिल दिमाग कहीं और है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया मला तो यदक शुगलन, तेरे हाथ को हम काम से भर देंगे, यानी तेरे पास काम ही काम होगा, क्लाइंट ही क्लाइंट आ रहे हैं, और यह काफ़ी लोग खरीदो फरोख्त के लिए तेरी दुकान पे आ रहे हैं। वलम असुद्द फ़क्रक, लेकिन तेरा फ़क्र फाका दूर नहीं होगा। वही जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने कहा नहीं था कि इंसान कहता है कि माल तो ज़्यादा कमा लेता हूँ, माल तो प्रॉफिट तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, लेकिन पता नहीं लगता है कि पैसा कहाँ जा रहा है। तो काम तो बहुत ज़्यादा है, इनकम तो ज़्यादा हो रहा है, नमाज़ों को भी छोड़ दिया और हराम हलाल की तमीज़ भी छोड़ दी, बस आ रहा है लेकिन कहाँ जा रहा है कुछ पता नहीं चल रहा है, वो माल टिक नहीं रहा है। तो ये है कि अत्तफर्रुक ले इबादतिल्लाह, इंसान अल्लाह की इबादत के लिए फारिग हो, जब अल्लाह की इबादत करे तो दिलो दिमाग हाजिर हो, अल्लाह की इबादत में हो, तो उसका फ़ायदा ये होगा कि अल्लाह ताला फ़क्र व फाका को दूर करेगा। जब फ़क्र को दूर करेगा तो जाहिर सी बात है कि रिस्क में बरकत की दलील है कि अल्लाह ताला रिस्क में बरकत आ फरमा रहा है। इसी तरीके से रिस्क में बरकत के असबाब में से एक सबब ये भी है कि इंसान अल्लाह का शुक्रगुजार हो, अल्लाह का शुक्रगुजार हो। अल्लाह ताला ने फरमाया ला इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वला इन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, कि अगर तुम शुक्रगुजार होगे ला इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम,
تو ہم ضرور با ضرور تمہارے اندر زیادتی عطا فرمائیں گے. وَلَئِن كَفَرْتُمْ, اور اگر تم نے ناشکری کی, اِنَّ عَذَابِ لَشَدِيدٌ, تو میرا عذاب بڑا ہی سخت ہے. اور شکر گزاری کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے مال سے نوازا ہے, تو مال کی شکر گزاری کیا ہے؟ کہ اس مال کو خیر کے راہوں میں خرچ کیا جائے, مال کو شر کی راہ میں خرچ نہ کیا جائے. مال کا استعمال کرنے میں اسراف نہ ہو, فضول خرچی نہ ہو, جائز طریقے سے اس مال کو خرچ کیا جائے. اور جس رب نے وہ مال تمہیں عطا کیا ہے اس رب کی اطاعت و فرما برداری کرو. اور آج جب یہ چیز نہیں, یہ چیز ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ رزق میں برکت عطا فرماتا ہے. وہ مال جو آتا ہے اس مال کے اندر ٹکاؤ ہوتا ہے. اور رزق میں برکت کی ایک دلیل یہ بھی ہے کہ انسان کو اطمینان و سکون ہوتا ہے. آپ دیکھیے اپنے پڑوسی کو دیکھیے, آپ کی انکم سال کی کروڑوں روپے ہے, لیکن آپ کا دوسرا پڑوسی ہے جس کا انکم 10 لاکھ روپے بھی نہیں ہے, لیکن اس کے چہرے پہ تازگی ہے, اطمینان و سکون سے رہ رہا ہے, فیملی کوئی پرابلم نہیں ہے, بچے ٹھیک ٹھاک چل رہے ہیں. اور دوسرے صاحب ان کی کروڑوں کی آمدنی ہے لیکن بے اطمینانی کا ماحول ہے, کہیں بچی کا مسئلہ ہے, کہیں بچوں کا مسئلہ ہے, کہیں بیوی کا مسئلہ ہے, یعنی افراتفری گھروں کے اندر ہے, فیملیز کے درمیان افراتفری ہے, انسان سے چین و سکون ختم ہے. اور یہ ہے کہ وہ نیند آنے کے لیے نیند کی گولیاں کھا کے اس کو نیند آ رہی ہیں, اطمینان و سکون نہیں ہے. تو یہ بھی ایک بے برکتی کی دلیل ہے, اور اس بنیاد پر کہ وہ اللہ کا شکر گزار نہیں ہے. تو رزق میں برکت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی کہ جب انسان شکر گزار ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں زیادتی عطا فرمائے گا, اس کے رزق میں برکت عطا فرمائے گا. اسی طریقے سے رزق میں برکت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ صلہ رحمی کی جائے, رشتوں کو جوڑا جائے, رشتے ناطے کو توڑا نہ جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیحین کی حدیث جس کے راوی حدیث انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من سرہ ان یبسط له فی رزقہ وینسو له فی اثر فلیصل رحمہ, جسے یہ بات پسند ہو, جسے یہ بات اچھی لگتی ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت عطا فرما دے اور اللہ تعالیٰ اس کے عمر میں برکت عطا فرما دے, تو اسے چاہیے کہ وہ رشتے ناتوں کو جوڑے. رشتے ناتوں کو جوڑنا یہ کیا ہے؟ رزق میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرماتا ہے. لیکن آج معاملہ کیا ہوتا ہے کہ معمولی سی چیزوں کو لے کر کے انسان رشتوں کو توڑ دیتا ہے. کسی موڑ پر ایک انسان ہے جس نے اپنے بھائی سے قرض مانگا کہ مجھے 10,000 روپے کی ضرورت ہے. ایک پڑوسن نے اپنے پڑوسن سے, ایک خاتون نے اپنے پڑوسن سے کسی موقع پر کوئی ہیلپ وہ چاہ رہی تھی, اس کی پڑوسن نہیں آ سکی, اس نے معذرت کر دی. یہ ایک تاجر ہے, ایک بزنس مین ہے, جو اپنے جیسے بزنس مین سے کوئی لین دین ہوا, کچھ معاملہ ایسا ہوا, یہ ہے کہ لوگوں نے آپس میں رشتے توڑ لیے. بہن نے بھائی سے رشتہ توڑ لیا, پڑوسن نے پڑوسن سے رشتہ توڑ لیا, ایک دوست نے اپنے دوست سے رشتہ ختم کر لیا, حتیٰ کہ باپ بیٹوں کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے. باپ بیٹے کا بھی رشتہ ختم ہو جاتا ہے, شوہر اور بیوی کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے, معمولی چیزوں کو لے کر کے. تو یہ ہے کہ رشتوں کو اگر انسان توڑتا ہے تو یہ رزق میں بے برکتی کی دلیل ہے, اور اگر رشتوں کو جوڑتا ہے تو اس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت عطا فرماتا ہے. اس لیے اگر آپ کا کوئی پڑوسی ہے, آپ کا کوئی رشتہ دار ہے, آپ کا کوئی ملنے جلنے والا ہے, خاص طور سے جو آپ کا رشتہ دار ہے, وہ رشتہ دار اگر کسی موقع پر کوئی ایسی چیز کر بیٹھا جو آپ کی شان کے خلاف ہے, اس کو آپ نے افو درگزر کر دیا اور رشتے کو آپ نے جوڑے رکھا, تو یہ چیز کیا ہے کہ رشتوں کو جوڑنا یہ رزق میں برکت کے اسباب میں سے ایک سبب ہے.
من سره ان يبسط له في رزقه, جسے یہ بات پسند لگتی ہو, جسے یہ بات بھا رہی ہو, جسے یہ بات اچھی لگتی ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں کشادگی عطا فرما دے, تو اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے, رشتوں کو جوڑے. کتنے بجے اذان ہے؟ 9 بجے. تو وہ رشتوں کو جوڑے. اس لیے میرے دینی بھائیو, ہمیں چاہیے کہ رشتوں کو ہم ختم نہ کریں, رشتوں کو جوڑیں, اور خاص طور سے دنیاوی مسائل کو لے کر کے رشتوں کو نہ ختم کریں. آپ دیکھتے ہوں گے کہ دنیاوی چیزوں کو لے کر کے رشتے ختم کر لیے جاتے ہیں, لیکن دین کے مسئلے میں آپ نے کم لوگوں کو دیکھا ہوگا کہ کسی کی بات چیت بند ہو. ایک بھائی ہے, دوسرا بھائی شرابی ہے, سودی کاروبار کرنے والا ہے, بہت سے دوسرے حرام کام کر رہا ہے, لیکن اس سے سب کچھ چل رہا ہے نا, اس لیے کہ ذاتی مفاد مقدم ہے. اس کی بنیاد پر بائی کاٹ اس کا نہیں کیا جا رہا ہے کہ اس کو سبق سکھانے کے لیے اس سے قطع تعلقی کر لی جائے, اس کا معاشرتی بائی کاٹ کر دیا جائے, یہ چیزیں نہیں ہوتی. لیکن کسی موڑ پر کام آپ کے نہیں آیا تو انسان نے رشتہ ختم کر لیا کہ اس بھائی سے مطلب ہی کیا, اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنا نوازا, میں نے 5000 روپے مانگے اس نے انکار کر دیا. ہو سکتا ہے کہ اس کو اتنا دینے کی کنڈیشن میں رہا ہو. اپنے بھائی کے لیے دل کے اندر عذر رکھنا چاہیے کہ ہو سکتا ہے کہ ایسا معاملہ رہا ہو جس کی بنیاد پر ایسا نہیں کر سکا. تو یہ ہے کہ رشتوں کو جوڑا جائے, رشتوں کو کاٹا نہ جائے. رشتوں کو جوڑنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے. اسی طریقے سے رزق میں برکت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ لین دین میں, تجارت کرنے میں, خرید و فروخت میں سچائی سے کام لیا جائے, جھوٹ نہ بولا جائے. یہ تو مولوی صاحب بہت مشکل کام آ کر کے چلتے چلاتے بہت مشکل نسخہ بتا کے جا رہے ہیں, ہے کہ نہیں؟ سچائی کو لازم پکڑا جائے اور جھوٹ سے بچا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, البیعان بالخیار ما لم یتفرقا فإن صدقا وبینا بورک فی بیعہما وإن کتما وکذبا محقت برکت بیعہما. کہ دو خرید و فروخت کرنے والے یہ جب تک مجلس سے جدا نہ ہوں, ان کو خرید و فروخت کرنے کا یہ اختیار ہوتا ہے, چاہیں تو وہ سودا جو کر رہے ہیں اس کو ختم کر لیں یا چاہیں تو ڈن کر لیں. مثال کے طور پر دو خریدنے والے آئے بیٹھے, میٹنگ ہو رہی ہے کہ بھائی آپ کتنے میں دیں گے, کتنے میں لینا ہے. اب وہ آدمی کہا ٹھیک ہے, میں چلیے میں سودا لے لیا. ابھی اس مجلس میں بیٹھا ہی تھا, 2-5 منٹ ہوئے, پھر اس کو آیا کہ نہیں نہیں میں نے فیصلہ غلط کر لیا, یہ تو مال اتنے میں نے لے لیا, سودا کر لیا ہے, لیکن مارکیٹ میں اس کا ویلو اتنا ہے, میں نے غلط فیصلہ کر لیا. اس نے کہا بھائی نہیں نہیں ایسا ہے کہ ابھی میں نے 2-5 منٹ پہلے میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ کا مال اتنے میں لے لیا, لیکن اب کہہ رہا ہوں کہ نہیں لے پاؤں گا, اس لیے کہ مجھ سے چوک ہو گئی, مارکیٹ میں اس کا ریٹ اتنا ہے اور ایسا, اس لیے میں نہیں لے پاؤں گا. تو یہ کیا ہے کہ دو خرید و فروخت کرنے والے جب تک اس مجلس میں موجود ہیں, وہاں سے جدا نہیں ہو رہے ہیں, اس مجلس میں موجود ہیں, تو ان کو اس سودے کے ڈن کرنے کا اور کینسل کرنے کا اختیار دونوں کو باقی ہے. اب یہ دونوں لینے دینے والے, فَإِن صَدَقَ وَبَيَّنَا, ان دونوں لوگوں نے خرید و فروخت کرنے میں سچائی سے کام لے رہے ہیں, دینے والا بھی سچ بول رہا ہے اور لینے والا بھی, دونوں سچائی سے اور دونوں جو کچھ چیزیں ہیں اس کو صحیح طور سے وہ بیان بھی کر دے رہے ہیں. مثال کے طور پر ایک انسان بیپاری آیا آپ کے گوڈاؤن میں گیا اور آپ کا یہ 100 ٹن کا ایک لاٹ لگا ہوا ہے یا 1000 پیسیں لگی ہوئی ہیں, دیکھا آپ نے اس کو بتایا کہ دیکھیے بھائی ایسا ہے یہ 100 ٹن کا لاٹ یہ لگا ہوا ہے, لیکن 10 ٹن فلاں جگہ یہ ذرا مال کچا ہے, کچھ اس میں کوالٹی ایسی نہیں ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں وہاں اس کونے میں, یا 1000 پیس یہ لگی ہوئی ہے
لیکن اس میں 100-150 پیس ایسے ہیں جس میں کچھ فالٹ ہے. یہ کیا ہوا؟ بیان کرنا، واضح کر دینا. تو اگر یہ دونوں سچ بولتے ہیں اور ہر چیز واضح کر دے رہے ہیں تو کیا ہے کہ ان کے خرید و فروخت میں برکت ہوتی ہے. بورکہ فی بیعہما، اس خرید و فروخت میں یہ برکت ہوتی ہے. تو یہ چیز کیا ہے کہ رزق میں برکت کب ہوگی؟ جب ہم لین دین جو کر رہے ہیں اس میں سچ بھی بولیں اور عیب جو ہو اس کو ہم بتا بھی دیں. لیکن یہ چیزیں کم ہوتی ہیں، یہ چیزیں کم ہوتی ہیں. یہاں تو اتنے جیالے لوگ ہیں کہ چوری اور سینہ زوری. مولانا اگر جھوٹ نہ بولا جائے تو کھانے کا وعدہ ہو جائے گا، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ کہتے ہیں کہ جھوٹ نہ بولا جائے تو کھانے کا وعدہ ہو جائے گا. ارے اللہ کے بندے نادان، یہ ایک شیطانی فکر ہے، یہ شیطانی سوچ ہے. آج تم دو دن کے سیٹ ہو، 14 صدی پہلے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام سب نے سنا ہے کہ نہیں سنا ہے؟ سنا ہے نا. غنی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مالدار سیٹھ. 14 صدی کے پہلے سیٹھ کون تھے؟ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. غزوہ تبوک کے موقع پر اونٹ اور گھوڑوں کو ملا کر کے 1000 اونٹ اور گھوڑوں کو انہوں نے ہنگامی چندے میں دیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. غزوہ تبوک کی لڑائی میں 1000 اونٹ اور گھوڑوں کی تعداد 1000 پہنچتی ہے، اور ہزاروں درہم کو نقدی شکل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تھا. اللہ کے رسول اتنے خوش ہو گئے، وہ درہم اپنے ہاتھ میں لیے اپنے دامن میں اللہ کے رسول اس کو ہلا رہے ہیں اور کہتے ہیں ما در عثمان ما عمل بعد اليوم، عثمان آج کے بعد جو کچھ کرے عثمان کو اس سے کوئی تکلیف نہیں پہنچنے والی ہے. کوئی مائی کا لال عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پڑھ ڈالے اور دکھا دے کہ 14 صدی پہلے، 1400 سال پہلے کا بزنس مین عثمان، اس نے کسی موڑ پر ایک بار جھوٹ بولا ہو. عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی وقت کے تاجر اور بزنس مین تھے، ان کی بھی سیرت پڑھ کر کے کوئی بندہ نکال کے دکھا دے کہ انہوں نے کسی ایک موڑ پہ جھوٹ بولا ہو. تو یہ کہنا کہ اگر جھوٹ نہ بولیں تو مولانا کھانے کا وعدہ ہو جائے گا، ایک شیطانی فکر ہے جس سے ایک انسان کو بچنا چاہیے. اور جھوٹ یہ کبیرہ من کبائر، دونوں بڑے گناہوں میں سے. تو سچ بولنے میں اور مال کے پورا وضاحت کر دینے میں کیا ہے، اللہ تعالیٰ برکت فرمائے گا، رزق میں برکت ہوگی، آپ کے تجارت میں برکت ہوگی. لیکن معاملہ اس کے برعکس ہے، وَإِن كَتَمَا وَكَذِبَا مُحِقَتْ بَرَكَتُ بَيْهِمَا، اگر دونوں نے عیب کو چھپا لیا، لین دین میں دونوں جھوٹ بول رہے ہیں، تو ان کی برکت یہ ختم کر دی جاتی ہے. صحیح مسلم کی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر گلے کی ڈھیر سے ہوتا ہے. امام مسلم رحمہ اللہ نے اس حدیث کو کتاب الایمان کے اندر ذکر کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہوتے ہیں، آپ اپنے ہتھیلی کو، اپنے ہاتھ کو گلے کی بوری میں ڈال دیتے ہیں، اور جب گلے کی بوری میں ڈالتے ہیں اصابت اصابعہ بللا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں میں یہ تراوٹ لگتی ہے کیونکہ گلہ یہ گیلا تھا. کہتے ہیں یا صاحب الطعام ما ھذا ما ھذا یا صاحب الطعام، اے گلہ والا انسان، یہ ماجرا کیا ہے کہ میں اپنے ہاتھ کو بوری کے اندر ڈال رہا ہوں تو اندر یہ تری لگ رہی ہے، یعنی اندر یہ گیلا گلہ ہے اور اوپر سے سوکھا گلہ رکھا ہوا ہے. تو وہ انسان کہتا ہے اصابتہ السماء، آسمان سے بارش نازل ہوئی تھی، گلہ بھیگ گیا تھا. یعنی 420 اور مکار کوئی آج کے نئے لوگ نہیں ہیں، یہ اس زمانے میں بھی لوگ تھے، اس زمانے میں بھی لوگ تھے. جیسے کہ اس بیچنے والے گلے کی دکان والے نے یہ ہیلا تلاش کیا، اصابتہ السماء، آسمان سے بارش نازل ہوئی تھی،
اگر اللہ کے رسول نہ ڈالے ہوتے نہ چیک کیے ہوتے تو چل گیا ہوتا. جیسے آج بھی ہوتا ہے لین دین کرنے والے مال کو عیب کو چھپا لیتے ہیں اور کسی طریقے سے وہ چیک کیا اور اگر پکڑ لیا کہ وہاں پیسہ تو کہا ہاں وہ اصل میں وہ میں تھا نہیں, وہ ورکر جو کام کرنے والے تھے ان کو بتا کے گیا تھا لیکن غلطی سے وہ گاڑی میں ڈال دیے, ہے نا, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے. آپ لوگ تو زیادہ جانتے ہیں, فیلڈ ہی وہی ہے. اگر چل گیا چلا گیا تو چلا گیا اور اگر چیک ہو گیا پکڑ گیا معاملہ تو بیچارہ جو 2-5 ہزار میں جو گوڈاؤن میں کام کر رہا ہے پورا الزام اس کے اوپر ڈال دیا کہ اس کو بتایا گیا تھا لیکن وہ ڈال دیا, وہ نادانی کیا. کوئی بات نہیں سر, اس کو واپس کر دیجئے, وہ ہم سمجھ لیں گے. تو یہ 420 یہ کوئی نئے نہیں, اللہ کے رسول کے زمانے میں بھی موجود تھے. اس نے کہا آسابت حسما, آسمان سے بارش نازل ہو گئی تھی اور اس لیے غلہ بھیگ گیا تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلا جعلته فوق الطعام لکیراہ الناس, ٹھیک ہے غلہ بھیگ گیا تھا تو اس گیلے غلے کو تم نے اوپر کیوں نہیں رکھا تاکہ لوگ دیکھتے کہ یہ مال کھوٹا ہے. بھائی سوکھا غلہ تم الگ رکھتے اور بھیگا غلہ تم ایک سائڈ میں رکھتے تاکہ خریدنے والا دیکھتا کہ یہ بھیگا ہے اور یہ سوکھا غلہ ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من غش فلیس منی, جو انسان دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں, ہمارے طریقے پہ چلنے والا نہیں ہے. اس لیے اگر ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی ہماری رزق میں برکت عطا فرمائے, ہماری رزق میں کشادگی عطا فرمائے, تو تجارت بزنس کاروبار جاب کرتے ہوئے بنیادی چیز ہے کہ آپ سچائی کو لازم پکڑیں اور جھوٹ سے پرہیز کریں. مال و جائیداد میں جو عیب ہو اس کو چھپائیں نہیں, جس کلائنٹ کو آپ دے رہے ہیں اس کو واضح کر دیں اگر چاہتے ہیں کہ برکت ہو. اور اگر برکت نہیں چاہتے ہو تو پیسہ تو آئے گا, گیا اور ایک ہی کلائنٹ سے پیسہ 50,000-50 لاکھ کا ایک ہی کمپنی میں مال سپلائی کیا, 50 لاکھ کا انکم ہو گیا, لیکن آیا پیسہ اور کہاں گیا, ہمیشہ وہ ہاتھ خالی ہمیشہ رو رہا ہے, پیسے بہت آ رہے ہیں لیکن پتہ نہیں کہاں جا رہا ہے, اس لیے کہ مال میں برکت نہیں ہو رہی ہے. اسی طریقے سے رزق میں برکت کے اسباب میں سے ایک سبب کیا ہے کہ حج اور عمرہ کیا جائے, پیدر پہ حج اور عمرہ کیا جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما تنفي الكيل خبث الحديد. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صحیح حدیث جسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سنن ترمذی کے اندر ذکر کیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تابعوا بین الحج والعمرہ, پیدر پہ حج اور عمرہ کرو, اس لیے کہ حج اور عمرہ کرنے کا فائدہ کیا ہے فإنهما ينفيان الفقر والذنوب. جب انسان حج اور عمرہ پیدر پہ کرتا ہے تو حج اور عمرہ کرنے سے یہ فقر و فاقہ دور ہوتا ہے, گناہیں انسان کے مٹا دیے جاتے ہیں, گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے. جس طریقے سے لوہار کی بھٹی میں جب لوہا ڈالا جاتا ہے تو بھٹی وہ زنگ لگے ہوئے لوہے کو زنگ کو ختم کر دیتی ہے, ایسے انسان جب حج اور عمرہ کرتا ہے تو حج اور عمرہ کرنے سے انسان سے فقر و فاقہ دور ہوتا ہے, اس کے گناہ مٹا دیے جاتے ہیں. فقر و فاقہ دور ہونا یہ دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت فرما رہا ہے. یہ چند اسباب تھے جو جائز اسباب ہیں کہ ایک انسان اگر ان جائز اسباب کو اپنائے تو ان اسباب کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت فرماتا ہے. اور یہ ایسے اسباب ہیں کہ اس میں ایسا نہیں کہ سلف ہی آگے تھے بلکہ اس میں سلف کی عورتوں کا بھی کردار ملتا ہے. بعض سلف کی عورتوں کے بارے میں یہاں تک موجود ہے کہ جب ان کے گارجین ان کے سرپرست ان کے شوہر نامدار رزق کی تلاش میں گھر سے باہر نکلتے تھے تو وہ عورتیں گھر کی چوکھٹ پہ آ کر کے اپنے اس سرپرست کو یہ کہتی تھیں اتق اللہ فینا نصبر علی الجوع ولا نصبر علی النار, اتق اللہ فینا,
اللہ کے واسطے ہم لوگوں کے بارے میں تم اللہ سے ڈرنا، تقویٰ کی نصیحت کرتی تھیں، کہتی تھیں نصبر علی الجو ولا نصبر علی النار، ہمیں بھوکے رہ لینا ہمیں گوارا ہے، گھر میں فاقہ ہو جائے ہمیں اس پر صبر ہے، میں صبر کر لوں گی، ولا نصبر علی النار، لیکن جہنم کی آگ میں جلنا یہ ہمیں گوارا نہیں۔ یہ سلف کی خواتین تھیں۔ آج بھی خواتین کا یہ کردار ہونا چاہیے کہ جب شوہر جائے، اس کی سیلری 15,000 روپے ہے منتھلی، انکم اس کا 25,000 روپے ہے مہینے کا، لیکن ابھی عید گزرا، اس میں پتا چلا کہ 25,000 روپے صرف محترمہ کا جامع جوڑا لے آیا ہے، اور باقی جو گھر کی چیزیں 50,000 روپے کا سامان لے کے آیا۔ اس خاتون کو پوچھنا چاہیے کہ بھائی آپ کی سیلری 15,000 روپے کی ہے، لیکن عید کی مناسبت سے آپ نے 50,000 روپے کا سامان گھر میں لائے ہیں، دکان میں جو انکم ہوتا تھا عام طور سے 25,000 سے 30,000 کا، لیکن ابھی عید کی مناسبت سے آپ نے گھر میں جو سامان لائے ہیں تو 50,000 روپے کا، تو یہ 20,000 روپیہ کہاں سے آپ لائے؟ تو عورت کا کردار ہونا چاہیے کہ بھائی ہم کو 5,000 کے جوڑے نہیں چاہیے، میں 500 روپے کا کاٹن کا کپڑا پہن لوں گی، مجھے یہ زیورات 2,00,000 روپے کے 5,00,000 روپے کے زیورات میں نہیں پہن سکتی ہوں، میں بغیر زیور کے رہ لوں گی، 100-200 روپے کی کان کی بالی اور ہار پہن لوں گی، وہ گوارا ہے، لیکن جہنم کی آگ میں جلنا گوارا نہیں ہے۔ یہ کردار ہونا چاہیے خاتون کا کہ اپنے سرپرست کو، چاہے وہ شوہر کی حیثیت سے ہو یا بیٹے کی حیثیت سے ہو، اسے ہمیشہ یہ ٹوکتے رہنا چاہیے تاکہ رزق میں برکت ہو، حرام کمائی میں برکت نہیں ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو رزق میں برکت کے اسباب ڈھونڈے جاتے ہیں اور دنیا میں اکثر لوگ اس پہ لگے ہوئے ہیں، وہ ناجائز طریقے ہیں، حرام طریقے ہیں، اس میں سے سودی کاروبار، رشوت لین دین، دوسرے کا مال ہڑپ کر لینا، دوسرے کے اوپر ظلم کر دینا، دوسرے کو ٹوپی پہنا دینا، اور اسی طریقے سے جو ہے اور دیگر ناجائز جھوٹ بول کر کے اپنے مال کو بیچ لینا، یا دیگر چیزیں ہوتی ہیں جو ناجائز چیزیں ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنن ترمذی کی حدیث، جسے علامہ البانی نے صحیح قرار دیا ہے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم۔ قال ابو ذر خابوا وخسروا، من ہم یا رسول اللہ؟ قال المسبل ادارہ والمنفق سلعته بالحلف الكاذب والمنان۔ کہ تین لوگ ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے قیامت کے دن ہم کلام نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ بات نہیں کرے گا، ولا ينظر الیہم، اور نہ ہی اللہ تعالیٰ ان کی طرف دیکھے گا، ولا یزکیہم، اور نہ ہی اللہ تعالیٰ ان کا تزکیہ فرمائے گا، ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ کتنی سزائیں؟ 4۔ اللہ تعالیٰ ہم کلام نہیں ہوگا، دوسرا نظر رحمت سے دیکھے گا نہیں، تیسرا ان کا تزکیہ نہیں فرمائے گا، اور چوتھا کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو راوی حدیث ہیں، کہتے ہیں خابوا وخسروا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کون لوگ ہیں، تم برباد ہو گئے، مٹ گئے، یعنی جس کے لیے اتنی سخت وعید ہے کہ نہ اللہ دیکھے گا، نہ ہم کلام ہوگا، نہ تزکیہ فرمائے گا، ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ کہتے ہیں خابوا وخسروا، یہ لوگ تو مٹ گئے، برباد ہو گئے، تباہ ہو گئے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا المسبل ازارہ، ایک تو وہ انسان ہے جو اپنے تہمن کو ٹخنے سے نیچے پہنتا رہا ہو۔ آج کتنی لوگوں کی اکثریت ہے کہ پینٹ یا پاجامہ یا تہبند ٹخنے سے نیچے ہوتا ہے، یہ سخت وعید ہے، پاجامہ یا تہبند یا پینٹ انسان کا ٹخنے سے اوپر ہونا چاہیے۔ دوسرا وہ انسان جو اپنے مال کو جھوٹی قسمیں کھا کر کے چلا لیتا ہے، اور تیسرا وہ انسان جو احسان جتلانے والا ہوتا ہے۔ تو ناجائز طریقے سے مال میں بڑھوتری،
کہ ایک سبب کیا ہے کہ انسان جھوٹی قسمیں کھا لیتا ہے، اور چوری اور سینہ زوری، اگر علم ہے اس کو کہ غیروں کی قسم کھانا یہ شرک ہے تو کہے گا اللہ کی قسم، بس یہ تو ایسے ہی ہے، اور اگر اس کو یہ پتہ نہیں تو بیٹے اور باپ کی بھی قسم کھا لیتا ہے کہ میرے بیٹے کی قسم، میری ماں کی قسم کہ یہ مال ایسا ہی ہے۔ کتنے تو اتنے جری ہوتے ہیں کہ ایک انسان فون کر بھائی اتنے میں دے دیجئے، ارے بھائی صاحب اللہ کی قسم میرے بیٹے کی اتنے میں تو خریدی ہے، کیسے دے سکتا ہوں؟ خریدی 20 روپے میں ہے اور 30 روپے ریٹ لگا رہا ہے، اور جب سامنے والا کچھ کم کرنا کہا 30 روپے میں تو ہماری خریدی ہے۔ تو یہ چیزیں کیا ہیں؟ یہ ناجائز اسباب ہیں کہ سودی کاروبار کر کے کسی کے اوپر ظلم کر کے اس کا مال ہڑپ کر لینا، یتیم کا مال ہڑپ کر لینا، سودی کاروبار کرنا، یا جھوٹی قسمیں کھا کر کے یا جھوٹ بول کر کے کاروبار کرنا، یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ یہ ناجائز طریقے ہیں کہ ناجائز اس طریقے استعمال کرتا ہے انسان مال کو بڑھانے کے لیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے رزق میں جو برکت کے شرعی اسباب بیان کیے گئے ہیں جس کو آپ نے سنا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ جب ہم رزق میں بڑھوتری کے اسباب اختیار کریں تو ہم وہ اسباب اختیار کریں جن کی تعلیم ہمیں کتاب اللہ، اللہ کی کتاب نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں دی ہے، اور رزق میں برکت کے جو ناجائز اسباب ہیں اللہ تعالی ہمیں ان تمام اسباب سے بچنے کی اور دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی تو ہمیں اور ہم تمام لوگوں کو ہر وہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما جس کے کرنے سے اللہ تعالی تیری خوشنودی لازم آتی ہو، اور ہمیں ان تمام کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرما جن کے کرنے سے اللہ تعالی تیری ناراضگی لازم آتی ہو۔ اللہ تعالی ہم میں سے جو لوگ بیمار ہوں انہیں شفاء کامل عطا فرما، اللہ تبارک تعالی ہم میں سے جو لوگ قرض دار ہوں ان کے قرض کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما، ہمارے جو بھی مسلمان بھائی دنیا کے جس بھی خطے میں ان کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، الہ العالمین ان مظلومین کی مدد فرما۔ الہ العالمین ہمارے وہ بھائی جو سیریا، عراق، فلسطین اور دیگر جگہوں پر ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان مظلومین کی مدد فرما۔ دشمنان اسلام، اعداء اسلام جو تیرے مقدسات حرم مکی، حرم مدنی، بیت المقدس اور دیگر مقدسات کے خلاف آئے دن طرح طرح کی سازشیں، مکر و فریب اور تدبیریں کر رہے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان کی ان مکر و فریب کو، ان کی تدبیروں کو اللہ تبارک تعالیٰ انہی کے خلاف استعمال فرما۔ پروردگار عالم کتاب و سنت سے دوری کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر ایسے ظالموں کو مسلط نہ فرما جو تیرے عذاب سے نہ ڈریں اور ہمارے اوپر رحم نہ کھائیں۔ اللہ تعالیٰ تو ہمیں ہر خیر کی توفیق عطا فرما، اور ہماری اور آپ تمام لوگوں کی اللہ تبارک تعالیٰ ہر شر سے حفاظت فرما۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔